بات ہے آپ علمی رکھ مزاروں پہ جانا اگر جائز نہیں ہے تو پھر آپ کے جو شیخ ہیں امام ہیں البانی صاحب وہ پھر اگلی انتہا پہ چلے گئے ہیں کیا کہتے ہیں جی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار پہ جانا بھی جائز نہیں کہیں نہیں انہوں نے کہا نعوذ باللہ یہ الزام تو لگاتے ہیں الزام لگاتے ہیں انہوں نے تو امام ابن تیمیہ پہ بھی الزام لگایا تھا امام ابن تیمیہ نے نہیں کہا وہ کہتے ہیں کہ اپنا اس پہ ٹریول کرنا جائز نہیں ہے اور نہیں نہیں وہ اور چیز ہے وہ قبر رسول کی حاضری کی نیت سے سفر کرنا اور مسجد نبی کی نیت نہ کرنا وہ والا جھگڑا ہے مسئلہ میرا 54C میرا ریکارڈڈ موجود ہے بالکل اس کو مس کوٹ کیا گیا ہے امام ابن تیمیہ نے بھی لکھا ہے قبر رسول کی حاضری اس کائنات کی بڑی نیکیوں میں سے ایک نیکی ہے اور ایسی کوئی بات نہیں ہے وہ جھگڑا کوئی اور ہے وہ دقیق ایک جھگڑا ہے اس کا کوئی حوالہ تو بتا دے ہاں میں نے دے دیا ہے کہ قبر رسول کی حاضری سے متعلق امام ابن تیمیہ اور امام علی السبکی دونوں کا میں نے رد کیا مسئلہ 54